بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کے سب سے پیارے وظیفے کے لیے آپ کی بہن حاضر ہے، اور بہت زیادہ شکریہ آپ کا، آپ نے اتنے میرے وظائفوں کو پسند کرتے ہیں، اور بہت زیادہ آپ کا شکریہ کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے اور میرے چینل کو آپ لائک بھی کرتے ہیں، شیئر بھی میری ویڈیو کو کرتے ہیں، بہت زیادہ شکریہ۔ اگر آپ کو کوئی بھی روحانی علاج، کوئی استخارے یا کوئی پرابلم ہے، جنات، جادو یا کوئی بندش ہے، کاروباری بندش ہے، تو اپنی اس بہن کو ضرور یاد کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی بہن آپ کو ضرور مدد کرے گی۔ آج کا وظیفہ جو آپ کے لیے میں لائی ہوں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے لیے بہت نایاب ہے، بہت بہت زیادہ فرمائش پہ یہ وظیفہ آج میں آپ کو بتاؤں گی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئے گا۔ آج کی سب سے پیاری احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت میں جانے کے لیے موت کے علاوہ کوئی ایسی چیز رکاوٹ نہیں کر سکتی۔ سبحان اللہ، جب آپ فرض پڑھیں اس کے فوراً بعد آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ میں اپنی طرف سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت الکرسی کا حکم دیا اور میں ساتھ میں چاروں کل بھی پڑھتی ہوں، کیونکہ میں چاروں کل کو بہت زیادہ اس میں طاقت، اس میں برکت، اس میں رحمت دیکھتی ہوں۔ بیماری، تکلیف، پریشانی، آیت الکرسی، آصف صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا چاروں کل آپ اگر ساتھ میں پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی جو بھی دعا ہے وہ قبول ضرور ہوتی ہے۔ ایک تو جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام آپ کو ملتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے، آیت الکرسی پڑھنے سے، اور ساتھ میں اگر آپ چاروں کل پڑھ لیتے ہیں یا تین کل پڑھ لیتے ہیں، کل ناس، کل فلک، کل اخلاص یہ پڑھ لیتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو جتنی بھی آپ کی پریشانی دعا ہے تو انشاءاللہ اس کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کیونکہ میں اپنے مدارس ہیں میرے، تو مدارس کے لیے مجھے یہ پڑھنا پڑتا ہے، میرے بچے مدارس کے جو ہیں اکثر ہوا پریشان بھی ہوتے ہیں، بیمار بھی ہوتے ہیں۔ ہمارا اپنا مدرسہ ہے فاطمہ الزہرا، عائشہ صدیقہ، خواتین کے مدرسے ہیں ہمارے، اور الحمدللہ بھائی حضرات لڑکوں کے لیے بھی مدرسے ہیں۔ باقی آپ سے انشاءاللہ بہت جلد مدارس کے بارے میں بہت سے لوگوں نے پوچھا ہے، اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ بات ہوگی۔ اور آج کا وظیفہ بہت پیارا ہے آپ لوگوں کی بہت فرمائش پہ، کہ اگر ہمارے پاس کوئی تصویر ہو یا موبائل میں تصویر ہو تو کیا اس کے اوپر دم کرنا جائز ہے؟ تصویر گناہ ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب آپ تصویر دیکھتے ہیں تصور بنانے میں آسانی ہوتی ہے۔ اگر ہسبینڈ وائف کا مسئلہ ہے تو پھر تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو آپ کو یاد ہی ہے۔ اگر کوئی اور پیارا آپ سے بہت دور ہے، اس کی کوئی آپ کے پاس یاد نہیں ہے یا آپ کو بھول گئی ہے، تو آپ اس کی تصویر کا استعمال کر سکتے ہیں، تصور کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یقین مانے اگر آپ طریقے سے شریعت کا لحاظ رکھ کے اگر کوئی عمل یا وظائف کرتے ہیں وہ ضرور کامیاب ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ جب دعا مانگتے ہیں تو اس میں شریعت کا خیال نہیں رکھتے، اللہ پاک کی نعمتوں کا اور اس کا شکر اور اس چیز کا خیال بھی نہیں رکھتے، تو اس تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں۔ اور عمل آج جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں آیت الکرسی کا ہے، تین مرتبہ آیت الکرسی اول آخر جو ہے درود شریف کے ساتھ آپ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کبھی نا امید نہیں ہوں گے۔ انشاءاللہ ایک دفعہ یہ عمل ضرور کریں، محبت میں، چاہت میں، تڑپ پیدا کرنے میں یہ وظیفہ، یہ عمل بہت لازوالا۔ تین مرتبہ آیت الکرسی نام لے کے پڑھنی ہے، جس کے لیے بھی آپ عمل کر رہے ہیں اس کا نام لیں۔ آج میری طبیعت خود بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے، میں آپ سے اتنی سی گزارش کروں گی عمل بتانے سے پہلے کہ میرے لیے دعا کریں اور میں جلد سے جلد ٹھیک ہو جاؤں۔ آپ بہن بھائیوں کی دعائیں بھی الحمدللہ مجھے لگتی ہیں، تو اتنی سی گزارش ہے کہ میرے لیے دعا کریں۔ اور اس طبیعت کی یا بیماری کی وجہ سے بھی مجھے پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ تک میرے وظائف پہنچتے رہے، میری آواز آپ تک پہنچتی رہے،
اگر کوئی غلطی ہو تو پلیز معاف کر دیجیے گا. آیت الکرسی کو پڑھنے کا طریقہ, پوری آیت الکرسی جب آپ پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے نام لینا ہے, اپنا, اپنی والدہ کا نام جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں, ان کا اور ان کی والدہ کا نام. جن کے پیارے ان سے دور ہیں اس کا طریقہ جو میں آج آپ کو بتاؤں گی آپ وہ اختیار کریں. ایک ڈوری لیں سرخ رنگ کی یا کسی تیز رنگ کی ڈوری لیں, دھاگا, اگر دھاگا ہے تو اس کو 5-6 دفعہ فولڈ کریں گے ڈوری وہ بھی بن جائے گا. ریبن وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اب پڑھائی جو ہے آپ نے آیت الکرسی کی بیما نام کے ساتھ اس کے اوپر کریں. گھر میں اونچی جگہ پہ اس کو باندھ دیں پڑھائی کے بعد فوراً, کسی درخت پہ بھی باندھ سکتے ہیں یا پھر آپ اپنے کمرے میں اس کو باندھ سکتے ہیں یا پھر آپ کسی پاک اونچی جگہ پر اس کو رکھ سکتے ہیں. مسئلہ ہے ڈوری کے ہلنے کا, جتنی ڈوری ہلے گی تو اتنا ہی عمل اثر کرے گا. آپ پنکھے والی جگہ پر جہاں پر بیٹھتے ہیں وہاں پہ بھی ڈوری کو باندھ سکتے ہیں, کسی ایسی جگہ پر اس کو باندھیں جہاں پہ وہ ہلے, باہر درخت پہ بھی باندھ سکتے ہیں, پودے پہ بھی باندھ سکتے ہیں تاکہ ہوا میں ہلے. نمبر 3, آپ گھر کے اوپر چھت پر بھی کسی جگہ پر باندھ سکتے ہیں تاکہ ہوا میں ڈوری ہلے. جتنی ڈوری ہلے گی اتنی بے چینی, اتنی بے قراری ہوگی. یہ وظیفہ, یہ عمل ضرور کریں. اول آخر روشی کے ساتھ 3 مرتبہ آیت الکرسی بیما نام کے ساتھ آپ پڑھیں. انشاءاللہ دوبارہ آپ کو کبھی بھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں. صبح کو ڈوری باندھ لیں, رات کو عمل کریں, مغرب کے ٹائم, عشاء کے ٹائم, تہجد کے ٹائم عمل کریں. تصور ضروری ہے, تصویر اگر ہے تو وہ بھی بہتر ہے, اس کے اوپر بھی دم کریں, ڈوری کے اوپر بھی دم کریں. توکل کامل کر کے تو ڈوری باندھ لیں, انشاءاللہ آپ کا پیارا فوراً آپ کے پاس آ جائے گا. رشتوں کی بندش کے لیے ڈوری تیار کی جاتی ہے, نیت توکل کر کے تو رشتوں کی بندش کے لیے ڈوری بنا کر آپ باندھ دیں تو آپ کے گھر رشتے آنا شروع, جتنا ڈوری ہلے گی رشتے آنا شروع ہو جائیں. میاں بیوی میں خلش, چپلش یا کوئی ایسا مسئلہ ہے تو تب بھی آپ یہ استعمال کریں, انشاءاللہ رشتے یا آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا, رشتے بھی آنا شروع ہو جائیں گے. اگر آپ کا کوئی پیارا دور جا چکا ہے وہ بھی آپ کے پاس پہنچ جائے گا. اسی کے ساتھ اس بہن کو اجازت ہے, اتنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آج میری طبیعت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے, دعا کی طلبگار آپ کی بہن, اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.